फ़अऊज़ु बिल्लाहिस्समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम मिन हमज़िही नफ़ख़िही नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के फजल करम से सूरतुल नमल और आयत नंबर हम शुरू करते हैं 63। अम्मै यहदिकुम फ़ी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहरी वमै युरसिलु अर्रियाहा बुशरम बैना यदै रहमतिही आ इलाहुन मा अल्लाह तआलल्लाहु अम्मा युशरिकून। अम्मन कौन है वो, यहदिकुम हदायत देता है जो तुमको, फी ज़ुलुमाती अंधेरों में, यानी राह दिखाता है, हदायत देता है, फी ज़ुलुमाती अंधेरों में, अलबर्री और खुश्की में, वल बहरी और समंदर के अंधेरों में। वमन युरसिलु और कौन है जो भेजता है, अर्रियाहा हवाओं को, बुशरन खुशखबरी बनाकर, बैना आगे आगे, बैना यदई आगे आगे, रहमत ही अपनी रहमत के। आ इलाहुन मा अल्लाह तो क्या कोई और भी इलाह है फिर। तआलल्लाहु अम्मा युशरिकून बुलंद है अल्लाह इससे जो वो शिरक करते हैं। सुबहान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ने ना इस आयत में जो बातें बयान की हैं ना, एक तो ये बात है कि अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि बताओ कि तुम्हें राह कौन दिखाता है, और राह भी कौन सी, अंधेरियों वाली। और अंधेरियां भी कहाँ, खुश्की पर भी यानी ज़मीन पर भी और समुद्रों पर भी, यानी दोनों जगहों पे जब अंधेरियां होती हैं तो तुम्हें राह फिर कौन दिखाता है। और वो राह जो है ना वो रब ही दिखाता है। वो किस तरह कि उसने आसमानों को ना सितारों से सजाया हुआ है, और वो सितारे ऐसे बनाए हैं कि जो अंधेरी रात में ना राह दिखाते हैं। और आपको पता है सितारों का पूरा एक इल्म है, जो लोग ये इल्म रखते हैं उनको सितारों की डायरेक्शन का पता है कि कोई सितारा किस तरफ को जा रहा है, और वो शमाल है, जनूब है, मशरिक है या मगरिब है, उन्हें पता होता है कि कौन से सितारे हैं जो राह दिखाते हैं। और समंदर में भी इंसान जब राह भटकता है तो अल्लाह ने उनके लिए ये सितारे रखे हुए हैं। वो उस वक़्त उनके पास ये इल्म है, या ये लोग जो सफ़र करते हैं वो ये इल्म रखते हैं। जैसे हम लोग आजकल सफ़र करते हैं ना, तो लोकेशन हमारे पास होती है, हम लोकेशन डालते हैं और वो हमें रास्ता बता रही है और हम उस तरफ चल रहे हैं। इसी तरह उनके पास ये उस वक़्त या अब भी लोकेशन होती है सितारों की, और वो उसके लिहाज से चलते हैं। वरना अल्लाह तबारक व तआला की ये ज़मीन, ये समंदर इतने बड़े हैं कि इंसान खो जाता है, बिल्कुल पता ना चले कि हमने कहाँ जाना है। तो ये आसमान ने दुनिया पे अल्लाह तबारक व तआला ने ये चीज़ें रखी हैं। इसके अलावा आप देखें सूरज को भी अगर हम देखें तो उससे भी हमें डायरेक्शन का पता चलता है कि वो मशरिक से तुलू होता है तो ये मशरिक है, मगरिब में तुलू होता है तो वो मगरिब है। और इसी दो सिमतों की वजह से हमें दूसरी दो सिमतें भी पहचान में आ जाती हैं कि मशरिक किधर है और मगरिब किधर है। चांद भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि चांद का काम क्या है, चांद क्या करता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि चांद महीनों के हिसाब किताब के लिए है, सालों के, महीनों के, ये दिनों के हिसाब किताब के लिए चांद की तारीखें, यानी उस लिहाज से कैलेंडर बनाना, और ये तमाम चीज़ें अल्लाह ने जो इल्म रखते हैं मैथमेटिक्स का इस लिहाज से, तो ये चीज़ें जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये चीज़ें हमारी किस लिए बनाई हैं, आसमान दुनिया पे भी और ज़मीन पे भी, जो अल्लाह हमें दिखाता है। दूसरी मैं बात आपको इस तरह भी ये वजाहत कर दूँ कि इस दुनिया में चाहे आप ज़मीन पे रह रहे हो, चाहे आप समंदर का सफ़र कर रहे हो, लेकिन जब आपके हालात कोई ऐसे हो जाएं कि आपके हालात जो है ना अंधेरियों, चारों तरफ से आपको अंधेरे ही हो जाएं, और अंधेरों का मतलब दूसरा होगा मुश्किलें, उस वक़्त भी रोशनी कौन दिखाता है, वो रब भी दिखाता है। वो मुश्किलें यके बाद दीगर एक एक करके कौन दूर करता है, वो रब ही करता है, और तुम्हें फिर राह दिखाता है, तुम्हारी हदायत करता है कि तुमने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, वो रब ही करता है। तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बता दिया कि बर्री और बाहरी, ज़मीन पर दो चीज़ें हैं, खुश्की है और समंदर है। ये दो चीज़ें हमें नज़र आती हैं, और ज़्यादातर समंदर है। 100 में से देखा जाए ना तो कम से कम 80% या 75% जो है ना वो समंदर है, बाकी 35-30 या 40% ज़मीन है जिस पर आबादी है, खुश्की है, सब कुछ है। तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला अपना ये एहसान भी अब जता रहा है अल्लाह
اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اپنے احسان جتائے، انسانوں کو یہ زیب نہیں دیتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنی بڑی بڑی نعمتیں ہمارے لیے بنا ڈالی ہیں نا، اور کوئی بنا ہی نہیں سکتا، پھر وہ اپنی نعمتوں کو جتا کے نا ہمیں یہ، اب میں نے بتایا تھا کہ سوالات اللہ کے شروع ہو رہے ہیں اب من سے، اور آخر میں کیا، آ الہ ما اللہ، ایک تو تم بتاؤ مجھے پہلے، پھر اس کے بعد اللہ خود ہی جواب دیتے ہیں کہ اچھا اب بتاؤ کہ کیا آ الہ ما اللہ، کیا پھر کوئی اور بھی الہ ہے جو مشرق بنا دے، مغرب بنا دے، ستارے بنا دے، سمندر اور اندھیریوں میں تمہیں راہ دکھا دے، پریشانیوں میں تمہیں راہ دکھا دے، کون ہے، کوئی الہ ہے تو بتاؤ۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر خود ہی اپنی تعریف بھی کر دی، کیا کہ تعالی اللہ اما یشرکون، اللہ ان تمام چیزوں سے بلند ہے جو یہ شرک کرتے ہیں، اور اللہ کے قریب بھی نہیں یہ باتیں جاتی کہ تم جو شرک کرتے ہو، اللہ ان تمام چیزوں سے بالا تر ہے، وہ بہت بلند ہے، اور وہ تمام چیزوں کو ایک جیسے ہی دیکھ رہا ہے۔ اب دیکھیں نا، مشرکین جو تھے نا، وہ جب سمندر کا سفر کرتے تھے تو یہ بھی ایک واقعہ ہے سچا کہ وہ نا سمندر کی جب لہریں، طوفان آ جاتا تو ان کو گھیر لیتا، اور پھر انہیں پتہ چلتا کہ اب بچانے والا کوئی نہیں ہے، تو اس وقت کہتے کہ اس وقت نا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کو پکارو، کیونکہ اب وہی سنے گا، اپنے دیوتاؤں کو نہ پکارو۔ اس میں ایک کہتی ہیں کشتی میں، سمندر میں اس وقت ان کے جہاز میں ایک چھوٹا بچہ بھی تھا، ابو جہل کا بیٹا تھا وہ کہا جاتا ہے، مجھے اس وقت نام نہیں ذہن میں آ رہا، کیونکہ اس وقت واقعہ میرے ذہن میں ابھی آیا، تیاری میں نے یہ کوئی نہیں دیکھا تھا، تو وہ 15 سال کا بچہ تھا یا اس سے چھوٹا ہوگا، تو اس نے دیکھا کہ انہوں نے جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کو پکارا تو طوفان ہٹ گیا، اللہ نے کہا جاؤ میں نے تمہیں بچا لیا، تم نے مجھے پکارا ہے تو میں نے تمہیں بچا لیا۔ اس کے بعد یہ خشکی پہ جا کر وہی حرکتیں کرنے لگ گئے، لیکن اس بچے نے کہا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رب جس نے ہمیں طوفان میں بچایا تھا، میں اسی پر ایمان خشکی کے اوپر بھی لاتا ہوں، میں نہیں اب تمہارے دیوتاؤں کو مانوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مشرکین کو اس چیز کا بھی جواب دیا قرآن میں کہ تم نے جو سمندر میں مجھے پکارا تھا اور میں نے بچا لیا، اور یہاں آ کے جو تم شرک کر رہے ہو کہ میں خشکی میں تمہیں زمین کے اندر نہیں دسا سکتا، کیا خشکی اور طری کا رب جو ہے وہ الگ الگ ہے کوئی؟ اللہ اکبر۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہہ دیا کہ دیکھو ان تمام شرکوں سے میری ذات بلند ہے۔ پھر اب ایک اگلا سوال اور ہے، اَمَّن یَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِیدُهُ وَمَن يَرْزُقُکُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْہَانَکُمْ إِن کُنتُم صَادِقِینَ۔ اب دیکھیں اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سوال کرتے ہیں کہ امن، اچھا بتاؤ کون ہے؟ یبدأ، پہلی بار جو پیدا کرتا ہے، یبدأ جو پہلی بار کرتا ہے پیدا کس کو؟ الخلقہ، خلقت کو، مخلوق کو، ثم پھر یعیدہ، پھر اس کو دوبارہ بھی وہ پیدا کرے گا، اس کو ریپیٹ کرے گا۔ ایک بات، دوسری بات وَمَن یَرْزُقُکُم، اچھا بتاؤ کون ہے جو تمہیں رزق دیتا ہے، اور رزق بھی وہ دیتا ہے کہاں سے؟ من السماء والارض، آسمان سے بھی اور زمین سے بھی۔ اب دیکھیں اس میں بھی اللہ نے ایک بہت بڑی بات کا نا جواب دے دیا، کیونکہ مشرکین جو ہے نا، جو اللہ کو نہیں مانتے، وہ یہی کہتے ہیں کہ دوبارہ مردے کیسے اٹھیں گے؟ آج تک تو کوئی اٹھا نہیں ہے، جب سے یہ دنیا بنی ہے، قیامت کب آنی ہے یہ کسی کو پتا نہیں ہے، اور قیامت کے بعد یہ سب کچھ ہونا ہے، اس لیے وہ اس چیز کو کہتے ہیں کہ بھئی کون پیدا ہوا ہے آج تک، سب مر کے ختم، فنا ختم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کا جواب دیتے ہیں کہ دیکھو جو پہلی دفعہ نا، یبدأ کا مطلب ہوتا ہے جو پہلی دفعہ جس نے تمہیں پیدا کیا، کیا وہ تمہیں دوسری دفعہ نہیں پیدا کر سکے گا؟ حالانکہ دوسری دفعہ پیدا کرنا تو آسان ہو جاتا ہے، ماں بھی جب بچہ پیدا کرتی ہے نا ایک لڑکی، تو پہلے تو وہ بہت ڈری ہوتی ہے کہ بچہ کیسے پیدا ہوگا، پھر دوسرے بچے کی دفعہ وہ ذہنی طور پر ریڈی ہوتی ہے کہ صحیح ہے بھی کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹا دیا، اب بیٹی دے، بلکہ اسے شوق ہو جاتا ہے، اسے بھی آسان لگتا ہے دوسری دفعہ پیدا کرنا۔ اسی طرح آپ سوچیں، آپ جو بھی ایک انجینئر ہے، وہ ایک پوری عمارت کا نقشہ بناتا ہے بڑی مشکل سے بیٹھ کے، کئی راتیں وہ محنت کرتا ہے، اس کے بعد جب وہ بلڈنگ بنتی ہے تو اس جیسی بلڈنگیں وہ اسی نقشے سے دھڑا دھڑ بن رہی ہوتی ہیں۔ وہ نقشہ ایک دفعہ بنانا مشکل تھا، دوسری دفعہ نہیں۔ اسی طرح آپ اپنا کوئی ایک بہت پیارا مشکل قسم کا لیکچر تیار کر لیں پڑھانے کے لیے، اور اس کے بعد پھر ایک دفعہ آپ کو محنت کی، آپ نے وہ لیکچر تمام بچوں میں اب بانٹنا ہے، تو اس کی فوٹو کاپیاں نکالتے جاؤ، کیا مشکل ہے؟
اب فوٹو کاپی نکالنا مشکل ہے یا پھر اصل وہ بیٹھ کے لیکچر تیار کرنا مشکل ہے؟